अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। मास्टर सिपाही शमसुद्दीन कुछ देर के लिए खामोश हो गया। कमांडो औरंगजेब ने कहा, क्या शिमले के उस गरीजन या रेजिमेंटल हेडक्वार्टर में अपना कोई ऐसा आदमी है जो परवीन के बारे में दुरुस्त मालूमात फराहम कर सके? शमसुद्दीन बोला, अपना आदमी भी है और वो दुरुस्त मालूमात भी फराहम कर लेगा, लेकिन वही बात है कि इसमें हो सकता है थोड़ा वक्त लग जाए। लेकिन कमांडर शेरवान ने बताया है कि कर्नल भगत राम ने हाजी साहब को सिर्फ 3 दिन की मोहलत दी है। औरंगजेब ने कहा, यह मोहलत ज़्यादा भी हो सकती है। इस पर शमसुद्दीन बोला, अगर कर्नल भगत राम ने मोहलत न बढ़ाई और परवीन को हलाक कर डाला तो ये बड़ी हजीमत की बात होगी। दुनिया वाले कहेंगे कि कश्मीरी कमांडोज में इतनी हिम्मत भी नहीं थी कि इतने बड़े कश्मीरी बुजुर्ग और लीडर की बेटी को छुड़ा सकते हैं। कमांडो औरंगजेब भी सोच में पड़ गया। फिर उसने पूछा, आपके ख्याल में परवीन का पता चलाने में हमारे आदमी को अंदाजन कितना वक्त दरकार होगा? शमसुद्दीन बोला, मैं इस वक्त कुछ नहीं कह सकता। ये तो अपने आदमियों से मशवरा करने और उनकी राय मालूम करने के बाद ही कुछ पता चलेगा। हो सकता है वो कल शाम तक आकर परवीन का ठिकाना बता दें। हो सकता है इसमें 2-1 दिन लग जाएं। हकीकत यह है कि जैसा कि तुम खुद जानते हो, इस किस्म के हालात में सिक्योरिटी इतनी सख्त कर दी जाती है कि सुराग लगाने का काम सुस्त हो जाता है। फिर तुम्हारे श्रीनगर वाली छावनी को नेस्तो नाबूद करने के बाद भारतीय फौज में सख्त बेचैनी फैल गई है। वहाँ के कमांडर कर्नल भगत राम के लिए ये उसकी साख ही नहीं बल्कि फौजी करियर का मसला बन चुका है। चुनाचे इन हालात में परवीन के हाथ में आया हुआ एक मोहरा है जिससे वो बाजी जीत भी सकता है और बसात उलट भी सकता है। लाजिमी तौर पर यहाँ मिलिट्री सिक्योरिटी बहुत सख्त कर दी गई होगी, लेकिन तुम फिक्र न करो, ये काम मैं जितनी जल्दी हो सका कराने की कोशिश करूँगा। मैं सुबह सुबह रहीम के पास जाऊँगा। वो पहले रात को भी यहीं सोता था, मगर अब लोअर बाजार वाले अपने मकान में चला जाता है। ऐसा करना, कल दिन के 10-11 बजे के दौरान मेरे पास दुकान पर आ जाना। मैं तुम्हें सारी सूरत हाल बता दूंगा। मैं इस दौरान लकड़ी के ताबूत पर बैठा खामोशी से उनकी बातें सुनता रहा। शमसुद्दीन ने कहा, तुम लोगों का कोई पीछा तो नहीं कर रहा था? कमांडो औरंगजेब ने कहा, मुझे यकीन है हमारे पीछे कोई इंटेलिजेंस वाला नहीं था। शमसुद्दीन ने कहा, तुम लोगों को साथ साथ नहीं फिरना चाहिए। मेरी दुकान पर तुम अकेले ही आना। अपने साथी कमांडो को बेशक उस कोठरी में ही छोड़ आना। ये ताले की एक चाबी अपने पास रख लो। उसने जेब में से एक चाबी निकाल कर कमांडो औरंगजेब को दिया। दुकान में दाखिल होने के बाद ऊपर गैलरी में चले आना, मैं वहीं आ जाऊंगा। अब तुम लोग वापस चले जाओ। ख्याल रखना, अगर कोई तुम्हारा पीछा कर रहा हो तो उसे अपने पीछे पीछे न आने देना। रास्ते में ही मौका पाकर उसे ख़त्म कर देना। अब जाओ। मास्टर सिपाही शमसुद्दीन ने मोमबत्ती फूंक मार कर बुझा दिया। मैं और कमांडो औरंगजेब वो सीधा ताबूतों वाले केबिन से बाहर निकल कर अंधेरे में जिस तरफ से आए थे उस तरफ रवाना हो गया। कुछ दूर चलने के बाद कमांडो औरंगजेब ने मुझे बाजू से पकड़कर अपने साथ जल्दी से एक तरफ अंधेरे में किया और उकाब जैसी चमकदार आंखों से पीछे अंधेरे में घूरने लगा। आहिस्ता से बोला, हो सकता है हमारे पीछे कोई खुफिया पुलिस वाला लगा हुआ। अगर हुआ भी तो सामने आ जाएगा। हम कोई 2 मिनट तक पहाड़ी पगडंडी के उस मोड़ पर अंधेरे में खामोश खड़े रहे, मगर पीछे से कोई आदमी ना आया। जब औरंगजेब को इत्मीनान हो गया तो मुझे लेकर आगे चल पड़ा। मैंने औरंगजेब से पूछा, रात गुजारने के लिए हमारा ठिकाना कौन सा होगा? वो चलते चलते कहने लगा, शिमले के ऊपर बाजार में हमारा एक आदमी रहता है, हम उसके पास ठहरेंगे। रात के 11:15 बज रहे थे जब हम ऊपर बाजार के एक ऊंची नीची पहाड़ी गली में अपने आदमी के मकान पर पहुंचे। ये 40-42 बरस का एक मजबूत जिस्म वाला मजदूर टाइप का आदमी था। वो हमें ऊपर ले गया। उसने कोठड़ी खोल दिया। अंदर जमीन पर बिस्तर बिछा हुआ था। कमांडो औरंगजेब ने उस आदमी से कहा, समद, मुझे 10 बजे के बाद शमसुद्दीन की दुकान पर जाना है। 9 बजे जगा देना। उस आदमी का नाम समद था। कहने लगा, जगा दूंगा, इस वक्त सो जाओ। उसने 2 लिहाफ ला कर रख दिए और चला गया। उसके जाने के बाद कमांडो औरंगजेब कहने लगा, बाजार में इसकी तेल और गैस के चूल्हे मरम्मत करने की दुकान है। ये कश्मीरी मुजाहिदों का बड़ा एतमाद साथी है। इसके बाद हम सो गए। सुबह ठीक 9 बजे समद ने हमें जगा दिया।
ہم نے ناشتہ کیا اور 10:15 تو اورنگزیب نے مجھے کہا تم یہاں رہو گے، میں شمس الدین سے مل کر حالات کا پتہ کر کے آتا ہوں۔ وہ چلا گیا، تھوڑی دیر بعد ہی واپس آ گیا اور بولا جس آدمی کی شمس الدین نے ڈیوٹی لگائی ہے وہ ابھی پروین کے بارے میں معلومات لے کر واپس نہیں آیا۔ شمس الدین نے کہا کہ ہم لوگ سمد کے مکان پر ہی ٹھہریں گے، وہ خود آ کر ہمیں ملے گا۔ سمد مکان کو باہر سے تالا لگا کر دکان پر چلا گیا تھا، ہمارے لیے اس نے کھانے پینے کا سامان رکھ دیا تھا۔ ہم نے اس کے مکان کی دوسری منزل کی کوٹھڑی میں سارا دن بیٹھے رہ کر گزارا۔ اس کی مکان کی پچھلی کھڑکی ایک وادی کی طرف کھلتی تھی، اس طرف سے دھوپ آ رہی تھی۔ سمد نے ہمیں بازار والی کھڑکی کھولنے سے منع کیا تھا۔ دوپہر گزر گئی، رات ہوئی تو شمس الدین آیا اور کہنے لگا حاجی صاحب کی یرغم والی بیٹی پروین کا سراغ مل گیا ہے۔ ہم بہت خوش ہوئے۔ شمس الدین کوٹھڑی میں ہمارے پاس ہی زمین پر بچھی ہوئی دری پر بیٹھ گیا۔ اس نے کہا کہ پروین کو فوجی گریجن کے کوارٹر گارڈ کے اوپر والے کمرے میں بند کیا ہوا ہے، وہاں ہر وقت 3 مسلح سپاہی پہرے پر ہوتے ہیں۔ گریجن کے اندر دن کے وقت باہر سے جانے والے ہر سویلین کی پوری تلاشی لی جاتی ہے، رات کے وقت کسی سویلین کو گریجن میں جانے کی اجازت نہیں ہے۔ گریجن کے آس پاس کی پہاڑیوں پر بھی فوجی گشت لگاتے رہتے ہیں اور تھوڑی دیر بعد دوربینوں سے کوارٹر گارڈ کی دوسری منزل کو دیکھتے رہتے ہیں۔ ان لوگوں کو اس بات کا شدید خطرہ لگا ہوا ہے کہ کشمیری کمانڈوز پروین کو چھڑانے کے لیے ضرور اٹیک کریں گے۔ میں نے شمس الدین سے پوچھا کوارٹر گارڈ کی دوسری طرف کیا ہے؟ تمہارا مطلب اس کے عقب سے ہے نا؟ شمس الدین نے کہا میں دوپہر کے بعد خود یہ جگہ دور ایک پہاڑی سے دیکھ کر آیا ہوں۔ کوارٹر گارڈ کی پچھلی جانب گہری کھڈ ہے، پتھر کی دیوار کھڈ کی تہہ سے کوارٹر گارڈ کی دوسری منزل تک بالکل سیدھی چلی گئی ہے۔ رات کے وقت اب وہاں خاص طور پر ایک سرچ لائٹ لگا دی گئی ہے جو ساری رات روشن رہتی ہے۔ کمانڈو اورنگزیب گہری سوچ میں تھا۔ شمس الدین کہنے لگا مہلت کی مدت میں صرف کل اور پرسوں کا دن رہ گیا ہے۔ میں کوارٹر گارڈ کا جو نقشہ دیکھ کر آیا ہوں، میں نہیں سمجھتا کہ وہاں ہمارا کوئی کمانڈو پہنچ سکے گا، اور پھر صرف وہاں تک پہنچنا ہی نہیں، وہاں مسلح فوجیوں کی موجودگی میں پروین کو نکال کر بھی لانا ہے۔ پیچھے سے اوپر جانے کا کوئی ذریعہ نہیں۔ گریجن میں سیکورٹی اس قدر سخت کر دی گئی ہے کہ اپنے مسلمان کشمیری ساتھیوں کو بھی جو گریجن کے اندر باغبانی اور رسوئی وغیرہ میں کام کرتے ہیں سخت چیکنگ کے بعد اندر جانے دیا جاتا ہے۔ میں نے شمس الدین سے کہا لیکن کچھ بھی ہو ہمیں پروین کو ہر حال میں وہاں سے نکالنا ہے۔ شمس الدین کہنے لگا تمہاری بات بالکل ٹھیک ہے، میں یہ بھی مانتا ہوں کہ تم لوگ جان کی پرواہ کیے بغیر اس مشن پر چل پڑو گے، لیکن اس سے کیا حاصل ہوگا؟ مشن بھی مکمل نہ ہوا اور جان بھی چلی گئی۔ اس دوران کمانڈو اورنگزیب خاموش تھا، وہ کچھ سوچ رہا تھا۔ شمس الدین نے بات ختم کی تو اس نے سوال کیا گریجن کمانڈر کون ہے؟ شمس الدین نے کہا اس کا نام بریگیڈیئر شیاما پرساد مکھرجی ہے، وہ جاٹ ریجمنٹ کا بریگیڈیئر ہے اور گریجن کا آفیسر کمانڈنٹ ہے، مگر تم اس کا کیوں پوچھ رہے ہو؟ کمانڈو اورنگزیب کا چہرہ بتا رہا تھا کہ اس کے دماغ میں کوئی دوسری ہی سکیم ہے، کوئی دوسرا ہی مشن ہے۔ اس نے کہا تم یہ بات چھوڑو، مجھے یہ بتاؤ کہ یہ بریگیڈیئر گریجن کے اندر رہتا ہے یا اس سے باہر؟ شمس الدین نے کہا وہ گریجن کے پیچھے ایک خوبصورت باغیچے والی 4 کنال کی کوٹھی میں رہتا ہے، کوٹھی کے اندر سوئمنگ پول بھی ہے۔ کمانڈو اورنگزیب کے چہرے پر ہلکا سا تبسم نمودار ہوا، جیسے اسے اپنا کوئی نیا منصوبہ کامیاب ہوتا نظر آ رہا ہو۔ اس نے بڑے دھیمے لہجے میں پوچھا وہ اکیلا رہتا ہے یا فیملی بھی اس کے ساتھ ہے؟ پوری فیملی اس کے ساتھ رہتی ہے، اس کی موٹی بنگالن بیوی اپنی جوان لڑکی کے ساتھ ہماری دکان میں چیزیں خریدنے آتی رہتی ہے۔ کمانڈو اورنگزیب نے میری طرف دیکھا، وہ مسکرا رہا تھا، مجھ سے مخاطب ہو کر میرا نام لے کر بولا ہم اپنے ٹارگٹ تک پہنچ گئے ہیں، لیکن ٹارگٹ تک پہنچنے کا صرف ٹریک بدل دیا ہے۔ میں نے اس وقت اورنگزیب سے کوئی تفصیل نہ پوچھی، وہ شمس الدین کی طرف متوجہ ہو گیا۔ شمس الدین خواجہ بریگیڈیئر شیاما پرساد مکھرجی کی جوان بیٹی کہیں پڑھتی ہے؟ شمس الدین موضوع کے اچانک بدل جانے پر کچھ تعجب میں تھا، کہنے لگا ہاں وہ کوئن الزبتھ کالج میں پڑھتی ہے۔ کمانڈو اورنگزیب ایک دم سیدھا ہو کر بیٹھ گیا، کہنے لگا ہمارے پاس اتنا وقت نہیں رہا کہ ہم گریجن کے کوارٹر گارڈ کی دوسری منزل میں پروین تک پہنچنے کی کوئی سکیم تیار کریں، اس کے لیے باقاعدہ منصوبے کی ضرورت ہے۔
اور مہلت کی مدت پرسوں تک ختم ہو جائے گی۔ بہت ممکن ہے کہ کرنل بھگت رام انتقام کے جذبے میں آ کر پروین کو ہلاک کرنے کی حماقت کر بیٹھے، اس لیے ہم ایک فوری منصوبے پر عمل کریں جس کی کامیابی کا مجھے 100% یقین ہے۔ وہ کیا ہے؟ شمس الدین نے کسی قدر حیرانی کے ساتھ پوچھا۔ میں کمانڈو اورنگزیب کے منصوبے کو سمجھ چکا تھا۔ اورنگزیب نے بڑے پختہ عزم مگر دھیمی آواز میں کہا، ہم بریگیڈیئر شیاما پرساد مکھرجی کی بیٹی کو اغوا کر کے یرغمالی بنائیں گے۔ شمس الدین اس کا منہ تکنے لگا، پھر بولا، یہ بڑا خطرناک کام ہوگا۔ دشمن کے گھر میں بیٹھ کر اس کی بیٹی کو اغوا کرنا اتنا آسان کام نہیں ہے میرے نزدیک۔ کمانڈو اورنگزیب نے کہا، کمانڈو کا کام ہی دشمن کے گھر میں جا کر اٹیک کرنا ہوتا ہے۔ تم صرف ہمیں یہ پتہ کرا دو کہ گریجن کمانڈر بریگیڈیئر شیاما پرساد کی بیٹی کا نام کیا ہے اور وہ کس وقت کالج جاتی ہے اور اسے کون کالج لے جاتا ہے۔ شمس الدین بولا، پتہ کرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، مجھے معلوم ہے۔ اس کی بیٹی کا نام ارملا مکھرجی ہے۔ صبح 8:30 بجے کالج لگتا ہے۔ وہ اپنی گاڑی میں جاتی ہے۔ اپنی گاڑی میں وہ ہماری دکان پر بھی آتی رہتی ہے۔ نیلے رنگ کی فیٹ گاڑی ہے، مجھے اس کا نمبر بھی یاد ہے، SM 216 ہے۔ کیا تم ہمیں اس کی شکل دکھا سکتے ہو؟ شمس الدین اب ہمارے نئے منصوبے کے ساتھ برابر تعاون کر رہا تھا۔ کہنے لگا، اس کے لیے صبح 8 بجے بڑے ڈاک خانے کے پیچھے جہاں مال روڈ گھوم کر کوئرل زبط کالج کی طرف جاتی ہے، وہاں کرشنا ٹی سٹال کے کھوکے کے پاس آ جانا۔ ٹی سٹال اس وقت بند ہوتا ہے، میں وہاں پہلے سے موجود ہوں گا۔ بریگیڈیئر کی بیٹی کالج جاتے ہوئے روزانہ وہیں سے گزرتی ہے۔ موڑ کی وجہ سے گاڑی کی رفتار بھی ہلکی ہو جاتی ہے، تم اسے اچھی طرح سے دیکھ سکو گے۔ کمانڈو اورنگزیب نے کہا، ٹھیک ہے، ہم دونوں صبح 8 بجے کرشنا ٹی سٹال کے پیچھے آ جائیں گے۔ شمس الدین اٹھ کھڑا ہوا، جانے سے پہلے کہنے لگا، اس بات کا خیال رکھنا کہ تمہارے پیچھے کوئی خفیہ پولیس کا آدمی نہ لگ جائے۔ شمس الدین، تم اس کی فکر نہ کرو، ہم خفیہ پولیس والوں کو اس کی چال سے پہچان لیتے ہیں۔ جب شمس الدین جا چکا تو میں نے اورنگزیب سے کہا، مجھے تمہاری سکیم سے پورا اتفاق ہے۔ قدرت نے یہ ہمیں بڑا اچھا موقع دیا ہے۔ سوال یہ ہے کہ ہم بریگیڈیئر کی بیٹی کو اغوا کرنے کے بعد رکھیں گے کہاں؟ کمانڈو اورنگزیب نے بڑے سکون کے ساتھ جواب دیا، اس طرف سے تم بے فکر رہو، میرے پاس یہاں شملے میں بڑے خفیہ ہائیڈ آؤٹ ہیں۔ ہم یوں ہی کشمیر کی جنگ میں بھارتی فوجیوں کو ناکوں چنے نہیں چبوا رہے۔ رات ہم نے اپنے مجاہد سمت کے ٹھکانے پر ہی گزاری۔ دوسرے روز صبح پورے 8 بجے میں اور کمانڈو اورنگزیب شملہ کے بڑے ڈاک خانے کے پیچھے کرشنا ٹی سٹال کے بند کھوکھے کی اوٹ میں موجود تھے۔ اتنے میں شمس الدین بھی آ گیا۔ اس نے لوہے کی بکل ماری ہوئی تھی، وہ پہچانا نہیں جاتا تھا۔ سورج اگرچہ شملہ کے آسمان پر چھائے ہوئے بادلوں کے پیچھے چھپا ہوا تھا، لیکن دن کی کافی روشنی پھیلی ہوئی تھی۔ شمس الدین ہمیں لے کر سڑک کے کنارے ایک ایسی جگہ درختوں کی اوٹ میں آ گیا جہاں سے سڑک موڑ کاٹتی تھی۔ اس نے کہا، تھوڑی دیر میں ارملا مکھرجی کی گاڑی آنے والی ہے، اس کے کالج کا ٹائم ہو گیا ہے۔ ایک فوجی گاڑی گزر گئی، اس کے بعد ایک بڑا 4 نشستوں والا رکشا گزر گیا، اس میں اسٹوڈنٹ لڑکیاں بیٹھی تھیں۔ پھر موڑ کے پیچھے گاڑی کے ہارن کی آواز آئی۔ شمس الدین نے کہا، ارملا کی گاڑی آ رہی ہے، میں اس کے ہارن کی آواز پہچانتا ہوں۔ ایک فیٹ گاڑی پوسٹ آفس کی عمارت کا موڑ کاٹ کر ہماری طرف بڑھ رہی تھی۔ شمس الدین اسے غور سے دیکھتے ہوئے بولا، یہ ارملا کی گاڑی ہے۔ جب گاڑی قریب آئی تو جھنجھلاہٹ کے ساتھ کہنے لگا، گاڑی میں فوجی سپاہی بھی بیٹھا ہے۔ میری اور کمانڈو اورنگزیب کی نگاہیں گاڑی پر جمی ہوئی تھیں۔ گاڑی کی رفتار ہلکی ہو گئی تھی۔ گاڑی ایک سانولے رنگ کی نوجوان لڑکی چلا رہی تھی۔ پچھلی سیٹ پر ایک فوجی سپاہی مشین گن لیے بیٹھا چاروں طرف دیکھتا جا رہا تھا۔ گاڑی آگے نکل گئی۔ میں نے شمس الدین سے کہا، اس کے ساتھ فوجی گارڈ کیوں تھا؟ کمانڈو اورنگزیب نے پوچھا، کیا فوجی گارڈ روز اس کے ساتھ آتی ہے؟ ہم درختوں کے ایک طرف ہو کر بیٹھ گئے تھے۔ شمس الدین نے کہا، پہلے کبھی گارڈ اس لڑکی کے ساتھ نہیں آیا تھا۔ میرا خیال ہے سری نگر میں چھاؤنی پر کمانڈو اٹیک اور حاجی صاحب کی بیٹی کو یرغمال بنانے کے بعد بریگیڈیئر شیاما پرساد نے بیٹی کی سیکورٹی کے لیے گارڈ ساتھ لگا دیا ہے۔ میں اور کمانڈو اورنگزیب خاموش تھے۔ شمس الدین بولا، تم لوگوں نے بریگیڈیئر کی بیٹی کو اچھی طرح سے دیکھ لیا ہے نا؟ کمانڈو اورنگزیب نے کہا، ہاں دیکھ لیا ہے خواجہ۔ شمس الدین پوچھنے لگا، فوجی گارڈ کی موجودگی میں تمہارا منصوبہ مشکل نہیں ہو گیا؟ اگرچہ باڈی گارڈ ایک ہی تھا اور ہمارا منصوبہ مشکل نہیں ہو گیا تھا،
लेकिन इस पर एक बार फिर गौर करने की ज़रूरत पड़ गई थी। सबसे अहम वजह यह थी कि शिमले हमारे कमांडो अड्डे के वसाइल इतने कारगर नहीं थे कि हम निर्मला को अगवा करते तरबियत याफ्ता मुसल्लह फौजी बॉडी गार्ड का मसला भी हल कर सकते ज़्यादा से ज़्यादा यही हो सकता था कि हम सबसे पहले उसे गोली मारते मगर इस इलाके में शोर मच जाता और चौक पर तैनात फौजी चौकी के सिपाही भी आकर फायर खोल सकते थे। हम बड़ी खामोशी से ब्रिगेडियर की बेटी को अगवा करके अपने खुफिया हाइड आउट पर ले जाना चाहते थे और इस काम के लिए हमें कम से कम 15-20 मिनट की खामोश मोहलत चाहिए थी। लेकिन गाड़ी में मुसल्लह गार्ड की मौजूदगी ने हमें अपने मिशन पर नजरसानी करने पर मजबूर कर दिया था। उसने शमसुद्दीन ख्वाजा के आगे इन ख्यालात का इजहार किया। ख्वाजा कहने लगा, फिर तुम लोगों ने क्या सोचा है? कमांडो औरंगजेब ने शमसुद्दीन ख्वाजा से पूछा। ब्रिगेडियर की लड़की इरमला मुखर्जी और कहाँ कहाँ जाती है? मेरा मतलब है शाम के वक्त किसी क्लब या ऑफिस वगैरह में ज़रूर जाती होगी। शमसुद्दीन गौर करने के अंदाज में बोला, यह तो मालूम करना पड़ेगा। मैंने कहा, ख्वाजा हमारे पास तुम जानते हो कि वक्त बिल्कुल नहीं है। कल परवीन की मुद्दत की मोहलत ख़त्म होने वाली है। ये मालूमात तुम कितनी देर में हासिल कर सकते हो? शमसुद्दीन बोला, आज का सारा दिन तो ज़रूर लग जाएगा। इसके लिए मुझे एक ख़ास आदमी की ड्यूटी लगानी पड़ेगी जो सारी रिपोर्ट हासिल करके मुझे शाम या रात के वक्त ही कुछ बता सकेगा। कमांडो औरंगजेब ने मेरी तरफ देखा। मैंने कहा, दोस्त इसके सिवा कोई चारा नहीं है। ये बात तय है कि हम अपने महदूद वसाइल में से कॉलेज जाते हुए इरमला मुखर्जी को अगवा नहीं कर सकते। हमें उसे किसी दूसरी जगह से उठाना होगा। बेहतर यही है कि इरमला जहाँ जहाँ जाती है उसके बारे में मुकम्मल तफसीलात मालूम की जाएँ। कमांडो औरंगजेब शमसुद्दीन ख्वाजा से कहने लगा, ठीक है ख्वाजा, ये हमारी मजबूरी है, मगर तुम जितनी जल्दी मालूमात हासिल करने की कोशिश करो। इस दौरान हम आज रात कमांडो शेरवान से वायरलेस सेट पर रब्ता पैदा करके मालूम करेंगे कि कर्नल भगत राम ने मोहलत की मुद्दत बढ़ा दी है या वहाँ क्या सूरत हाल है। शमसुद्दीन ख्वाजा बोला, ठीक है, तुम लोग ताबूत वाले केबिन में रात को आ जाना, मैं भी रात को पहुंचूंगा। फिर उसने कमांडो औरंगजेब से खास तौर पर कहा, वहाँ जिस खुफिया जगह पर ट्रांसमीटर सेट छुपाया हुआ है वो जगह तुम्हें मालूम ही है। मुझे आने में अगर देर हो गई तो तुम कमांडो शेरवान से वायरलेस पर रब्ता कर लेना। खुफिया सिग्नल का कोड मालूम ही है। कमांडो औरंगजेब ने कहा, ठीक है, अब हम जाते हैं। रात को तुमसे ताबूत वाले केबिन में मुलाकात होगी। क्या रहीम इस वक्त वहाँ मौजूद होगा? शमसुद्दीन बोला, नहीं, उसकी वहाँ मौजूदगी की कोई ज़रूरत नहीं है। मैं उसे मना करूँगा। केबिन में तुम दोनों हो गया। खुदा हाफिज। ये कहकर शमसुद्दीन ने लोई की बकल मारी और नशेब की झड़ियों में उतर गया। हम भी वहाँ से सड़क पर आए। हम वापस समद के मकान में ना गया, बल्कि वहीं से लोअर बाजार की तरफ से गुजर कर नीचे एक छोटे से बगीचे में आ गया जहाँ छोटी सैरगाह बनी थी। सर्दी और आसमान पर छाए हुए बादलों की वजह से सैरगाह वीरान थी। एक जानब छोटा सा होटल बना हुआ था, उसके अंदर दो एक गैर मुल्की सियाह शराब वगैरह पी रहे थे। ये होटल लकड़ी के कैबिन में बना हुआ था। बाहर 2-4 कुर्सियां रखी हुई थीं। सर्दी हो गई थी और हवा भी चल रही थी। हमने वहां से दूर जाकर एक जगह इरमला को अगवा करने के लिए जो हिकमत अमली तब्दील की थी उसकी तफसीलात पर और उसके खतरात पर गुफ्तगू करने लगे। हम काफ़ी देर वहाँ बैठे रहे, फिर उठकर होटल के कैबिन में आ गया। वहाँ हमने थोड़ा बहुत खाना खाया, कुछ खाना साथ बंधवा लिया और एक तरफ चल पड़े। कमांडो औरंगजेब इन तमाम रास्तों से वाकिफ था। खाद नालों और छोटी खाइयों वाले पहाड़ी रास्तों पर से होते हुए हम उस मकाम पर आ गए जहाँ से ताबूतों वाला लकड़ी का बोसीदा कैबिन दूर दरख्तों में नजर आने लगा। कमांडो औरंगजेब ने कहा, शिमले में इधर उधर फिरने से बेहतर है कि हम इस जगह दिन का बाकी वक्त गुजारें। चाबी औरंगजेब के पास ही थी। कैबिन में दाखिल होने से पहले हमने चारों तरफ माहौल का जायजा लिया कि कोई शख्स हमारा ताक़ुब तो नहीं कर रहा। अभी तक शिमला में कोई खुफिया पुलिस वाला हमारे पीछे नहीं था। यह एक अच्छा इत्तफाक था। कैबिन में आकर हमने दरवाज़ा बंद करके अंदर कुंडी लगा दिया। एक छोटे से रोशनदान में से अबरअलुद्दीन की हल्की हल्की रोशनी अंदर आ रही थी। हमने लकड़ी के ताबूतों के दरमियान थोड़ी सी जगह बनाई और ताबूतों से टेग लगाकर बैठ गया। हमें सारा दिन वहाँ बसर करना था।